سری بمو پہ آرام سان دور تائیں وٹ وز نظر اگر کھا کھڑا گھس تو بیس یہ ات کی نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ نعرہ رسالہ نعرہ حیدری نعرہ حیدری جامعہ صابریہ کنز الایمان زندہ باد جامعہ اور ان کنٹرول کرت ہیرم جس مگر اب وہ کلمہ طیبہ جاگو داؤد صبی اس بدبودار میون کھپ مشیر گھن پہ سکون مختصر ون بہت یہ پہ نفسانیت غلطی سہ وچو کرو چھنا کلام خدا سمائے والا آسمان پہ زمین خدا کا یہی ہے ڈر بخدا خدا کا یہی ہے ڈر نہیں اور کوئی مفر مکر جو وہاں سے ہو یہی آ کے ہو جو یہاں نہیں تو وہاں نہیں تو لہذا اللہ تعالیٰ اس کے میں دعا اس لیے اللہ تعالیٰ حضور نہیں وسیل پر قرب آتا آج یہاں ظہور شکیہ میں دارالعرفان مدرسہ کے اہتمام سے ایک دینی کانفرنس منعقد ہوئی ہے جہاں سربندی بھی ہوتی ہے تو الحمد للہ رب العالمین علم دین کا فروغ ہی ہمارے لیے بہت اہم چیز ہے کیونکہ علم روشنی ہے چاہے علم کوئی بھی ہو تو روشنی ہے تو جب دین کا علم ہو تو اس میں اور بھی زیادہ ہے تو ان مدارس کے ذریعے سے ہی حفاظ کرام تیار ہوتے ہیں عالم تیار ہوتے ہیں جو قوم کے لیے رہبر بنتے ہیں قوم کے لیے رہنمائی بنتے ہیں اور قوم ملت میں سماج میں جو بیرا رویہ ان کا ازالہ کرنے میں علماء کا بہت بڑا رول رہتا ہے تو لہٰذا مدرسوں کی بہت زیادہ اہمیت ہے سماج میں سب ڈرگس کا پر ہر ایک کی زبان پر آج ڈرگس کا سوال رہتا ہی ہے تو کئی دنوں سے لگاتار ہم اس مہم میں ہیں اور ہر پروگرام میں اس وقت بھی ایک پروگرام کر کے آیا اس کے بعد بھی ہر جگہ میری اولین ترجیح یہی رہتی کہ نوجوان اس زہر سے بچے اس انتہائی تباہ کن کام سے اپنے آپ کو بچائے یہ پھیل رہا ہے لیکن اس میں علماء کا بھی رول بہت اہم ہے اگر ہم بچا سکتے ہیں والدین کا ہے اور خاص کر حکومتی سطح پر ان کے پاس ایک بہت بڑی طاقت ہوتی ہے وہ چاہے تو بہت حد تک اس پہ روک لگا سکتے ہیں یہ میری گزارش ہے پولیس ڈپارٹمنٹ ہے جو یا جتنی قانونی ادارے ہیں جو بھی ادارے ہیں وہ اگر واقعی حرکت میں آ جائیں گے اور حقیقتاً پسند اٹھائیں گے تو یہ قدم اٹھائیں گے تو میرا یقین ہے بہت حد تک یہ رکے گا انشاءاللہ باقی ہماری کوشش رہتی ہے جو جن لوگوں تک ہم پہنچتے ہیں اور جس مجلس میں بھی بیٹھتے ہیں تو سب سے پہلے یہی ہمارا بیان رہتا کہ اس برے لت سے آپ اپنے آپ کو بچائیں بہت بہت شکریہ